جو شخص عشاء کی نماز کے بعد ان کلمات کو پڑھے گا تو اللہ اسے انشاءاللہ دارالقرار نیک متقیوں کے ہمیشہ رہنے والے گھر میں جگہ عطا فرمائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم وفقني فيه لموافقة الأبرار وجنبني فيه مرافقة الأشرار وآويني فيه برحمتك إلى دار القرار بإلهيتك يا إله العالمين۔